Ya Ali Madad. Al-Wise, Rai Abu Ali Missionary, Wise number 331. साहिब तेरा कर्म जन होवे शाह फजल जो होवे हम बंदो दो सारी मैया करो तो छूटिए या अली छूटिए तू ही जसतार या अली तू ही जदातार मेहर करो मोरा साईया अली हम तेरे आधार तेरे आधार या अली तू ही जदातार शाह मेहर करो मोरा साईया अली हम तेरे आधार مولانا حضرت امام تسلط فرمومینا خداوند عالمین قرآن پاک میں فرماتا ہے میں نے اپنی رحمت کو اپنے آپ پر لازم کر رکھا ہے خدا تعالیٰ کی بے حساب صفتیں ہیں مگر اس نے اپنی تمام صفتوں میں اس صفت کو یعنی خدا رحم کرے گا ہر حالت میں رحم کرے گا فرماتا ہے کہ میں نے خود پہ اس بات کو لازم کر دیا ہے کہ میں رحم کروں گا خدا کی صفاتوں میں سے یہ صفت عظیم ہے اور اس صفت عظیم کا خدا نے ایک ایسا ہم کو نمونہ دیا کہ جس کی کوئی نظیر دنیا کے اندر اور کہیں نہیں خدا نے اپنی رحمت کو ایک انسان بنایا اور اس انسان کا نام رکھا محمد اور فرمایا اے محمد ہم نے تجھ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا دیا رحمت للعالمین کا نام دے کے محمد کو خدا نے اپنی رحمت کو انسانی جامہ پہنا کے زمین پہ بھیجا تاکہ اس کے ذریعے مخلوقات کے اوپر نہ صرف انسانوں کے اوپر مخلوقات کے اوپر اس کی رحمت اترے عربی زبان کے جو الفاظ ہیں ان الفاظوں کے اندر خصوصیت ہوتی ہے جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے رب العالمین کا لقب کیا کہ وہ تمام جہانوں کا رب ہے پالنے والا ہے لفظ رب جو ہے اس لفظ رب کو محض اتنا کہہ دینا کہ وہ پالنے والا ہے وہ کافی نہیں ماں بچے کو جنم دیتی ہے وہ اس کی سب سے پہلی رب ہے نہ صرف اس کو دودھ پلاتی ہے کھانا کھلاتی ہے اس کو نہلاتی ہے اس کے کپڑے بدلتی ہے اس کی آرام اور آسائش کا خیال رکھتی ہے اور پھر تھوڑا بڑا ہوتا ہے تو اس کو مینرز سکھاتی ہے تہذیب سکھاتی ہے اخلاق سکھاتی ہے اچھی عادتیں سکھاتی ہے کوئی بڑا آتا ہے بیٹے سلام کرو یاری کرو جاؤ بیٹا یہ مال ان کے پاس لے جاؤ بہت شور مچاتا ہے تو کہتی ہے بیٹا بہت شور نہیں کرنا یعنی اس کے اخلاق کی بنیاد رکھتی ہے ربوبیت کے اندر خدا کی ربوبیت کے اندر یہ تمام چیزیں موجود ہیں وہ ہمارا خالق ہے مگر رب ہے ہم جو سانس لیتے ہیں وہ اس کی ربوبیت کی وجہ سے مگر نہ ہم مر جائیں ہم کھانا کھاتے ہیں پانی پیتے ہیں کپڑے پہنتے ہیں آرام کرتے ہیں یہ سب اس کی ربوبیت میں آتا ہے صرف اتنا ہی نہیں ربوبیت کے اندر یہ چیز بھی ہے کہ وہ ہماری دماغی اور ہماری روحانی حالت کا بھی خیال رکھے جسمانی حالت کا ہی نہیں ہماری دماغی حالتوں کے لیے اس نے علم پیدا کیا تاکہ ہم علم حاصل کر کے دماغی سکون حاصل کریں ہمارے دماغ کے اندر وہ خیالات پیدا ہوئے
کہ جو ہم کو خدا کے قریب کر دے رہے ہیں. اسی طرح سے اس نے جو روح پیدا کی, ایک بدن ہے ایک روح ہے, بدن کے حساب سے خدا جو ہے وہ الخالق ہے, لیکن الباری کہنے سے خدا روحوں کا پیدا کرنے والا ہے. اس روح کو پیدا کرنا الباری کا لقب, الباری کا کام اور الباری صفت ہے. تو خدا تعالیٰ نے ہماری روحانیت کے لیے بھی بندوبست کیا ہے, اور یہ چیز بھی اس کی ربوبیت میں آتی ہے. ہم نے روزگار کیا, روزگار پیدا کرنے کی, کمائی کر کے اپنے آپ کو اور اپنے بعید بچوں کو پالنے کی جو توفیق ہے, یہ توفیق بھی ربوبیت میں آتی ہے. صفت رب ہے یہ کہ خدا نے ہم کو یہ کہا کہ تم کمائی کرو. جیسے کہ جانور روزی ڈھونڈتے ہیں, ہمارا طریقہ اور ہے روزی ڈھونڈنے کا, یہ چیز بھی رب میں آتی ہے. اب خدا تعالیٰ نے ہم کو, میں نے عرض کی آپ کو کہ دماغی سکون کے لیے اور راحت کے لیے بھی اس نے ہمارے سامان پیدا کیے. خدا نے ہمیں بیوی دی یا شوہر دیا, جو دنیا کا قریب ترین رشتہ ہے. وہ چیزیں کہ جو انسان میاں بیوی آپس میں درمیان کے اندر ایک دوسرے سے ذکر کرتے ہیں, قریب آ جاتے ہیں, ایسا رشتہ سارے انسان کی زندگی میں کہیں نہیں. ماں کے ساتھ محبت اور عزت ضرور ہے, باپ کے ساتھ عزت و محبت ہے, بھائی کے ساتھ بھی محبت ہے, بہن کے ساتھ بھی محبت ہے, اولاد کے ساتھ بھی محبت ہے, مگر جو میاں بیوی کا رشتہ ہے وہ ایک عظیم اور غیر معمولی چیز ہے. اب یہ چیز جو ہے کہ شادی انسان کی جسمانی اور دماغی اور روحانی تینوں حالتوں کے لیے بڑی ضرورت ہے, اور یہ تینوں حالتیں اگر شادی میں انسان کو نصیب نہیں ہوتی تو وہ شادی اس کی نامکمل بھی ہے بلکہ نقصان دہ ہے. شادی کے اندر, شادی کی زندگی کے اندر روحانیت چھپی ہوئی ہے. اسی طرح سے انسان کو اولاد ہوتی ہے تو اس اولاد کی محبت جو خدا نے ڈالی وہ اس لیے کہ اس محبت کے ذریعے سے اولاد کو پالا جائے. اب یہ جو اولاد کی محبت ہے یہ بھی خدا کی ربوبیت ہے, کیونکہ خدا جس طرح سے اس کو پال کے بڑا کرتا ہے, اب ماں اور باپ کے ذریعے سے بچوں کو بڑا کرواتا ہے اور پرورش کراتا ہے, یہ خدا کا رب بن ہے. تو ربوبیت خدا کی ہر جگہ چھائی ہوئی, وہ ہمارے دماغی اور روحانی پرورش کا بھی بندوبست کرتا ہے. روحانی پرورش کا مطلب یہ ہے دیندارو, اس نے دنیا کے اندر نبی بھیجے اور ان نبیوں کی معرفت, ہم کو بہت سی ایسی چیزیں بتائی گئیں کہ جس سے ہماری بدنی حالت اچھی رہے, جس سے ہماری دماغی حالت اچھی رہے اور بعد میں ہماری روحانی ترقی ہو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کی زندگی ہمارے سامنے ہے. حضور نے ہمیں زندگی گزارنے کے ہر پہلو کے اوپر ہمیں تعلیم دی ہے, ہر پہلو پہ. رسول اکرم ایک دفعہ بیٹھے تھے, ایک شخص باہر سے آیا, گرمی بڑی تھی, بہت پیاس لگی تھی, آتے ہی اس نے چھاگل میں سے پانی نکالا اور کھڑے کھڑے جیسا ہی گلاس یا وہ پیالہ منہ تک لے کے آیا, حضور نے فرمایا اے فلاں ٹھہر. اس نے پیالہ ہاتھ میں پکڑ لیا, نبی فرمایا بیٹھ جاؤ, بیٹھ گیا. فرمایا جب تک کہ تیرا بدن ٹھنڈا نہ ہو جائے پانی مت پی. اس نے پیالہ رکھ دیا, تھوڑی دیر میں اس کا دم ٹھیک ہوا, گرمی ذرا کم ہوئی, ترس بڑھ گئی, زیادہ ہو گئی. فرمایا اچھا تم پانی پیو. پھر حضور نے فرمایا جب تم باہر سے آؤ فوراً پانی نہ پیو اور کھڑے کھڑے پانی نہ پیو اس وقت, کیونکہ انسان کا بدن تپا ہوتا ہے, حرارت بہت زیادہ ہوتی ہے. آج 1400 برس کے بعد سائنس نے ہم کو یہ تعلیم دی کہ کوئی بھی گرم چیز ہو اور اس کے اوپر آپ ٹھنڈا پانی ڈال دو وہ ٹوٹ جائے گی, وہ کریک ہو جائے گی. آپ کوئی گرم پانی کسی گلاس میں ڈال دو, سخت ابلتا ابلتا پانی, اور وہ گلاس اگر ٹھنڈا ہوگا تو ٹوٹ جائے گا. یا اگر آپ نے گرم پانی ہے اور اس گرم پانی کو کسی ٹھنڈے گلاس میں ڈال دیا, جیسا کہ ابھی کہہ رہے ہیں, تو وہ کریک ہو جائے گا. اسی طرح سے ہمارا جو معدہ ہے, رسول اکرم کی حدیث میں کتنی حکمت ہے میں وہ بیان کرنا چاہتا ہوں. ہمارا جو معدہ ہے, جب ہم باہر سے سفر کر کے آتے ہیں, سخت پیاسے ہوتے ہیں, اس وقت ٹھنڈا پانی پینے سے ہمارے معدے کے اندر کی جو لائننگ ہے وہ کریک ہو جاتی. کئی لوگوں کو السر کی بیماری اس وجہ سے ہوتی, معدے کے اندر کی لائننگ جو ہے جب وہ کریک ہو جاتی ہے تو ہمارے جگر سے آئے ہوئے جو ایسڈز ہیں اس کریک کو اور بھی خراب کر دیتے ہیں, اور یہ درد کا باعث ہوتا ہے. اس بات میں بھی کہ حضور نے ہم کو ایک صحت کی بات کی ہے,
اس میں بھی خدا کی رحمت شامل ہے تاکہ ہماری صحت کا خیال رکھا جائے. نبی کریم بیٹھے ہوئے تھے, کسی شخص کو زور سے چھینک آئی اور منہ کھول کے اس نے چھینک ماری. اس کی چھینک کے بہت سی تھوک کے جو بوندیں تھیں کچھ لوگوں کے ہاتھوں پہ گری, خود رسول اکرم کے ہاتھ پہ اس کی چھینک کے چھینٹے گرے. نبی نے کپڑے سے صاف کیا مگر حضور نے فرمایا, اے لوگو, اگر چھینک آتی ہے تو فوراً کوئی کپڑا اپنے منہ کے سامنے رکھ لو, اگر جلدی سے کپڑا مہیا نہیں ہوتا تو اپنے ہاتھ کو الٹا کر کے رکھ لو تاکہ تمہاری ناک اور منہ میں سے چھینٹے لوگوں کو خراب نہ کرے. حضور نے فرمایا کہ جب تم بیٹھے بیٹھے تھک جاؤ اور انسان کو جماہی آتی ہے اور یہ نشانی ہے کہ اس آدمی کو آرام کی ضرورت ہے, تو انسان جماہی کھاتا ہے تو منہ کھول کے پھاڑ کے خوب سانس لیتا ہے اور چھوڑتا ہے. حضور فرمایا اپنے منہ پہ ہاتھ رکھو. اب یہ چیز صحت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھتی لیکن اخلاقی چیز ہے, اور یہ اخلاق سکھانا بھی رسول اللہ کی فرض میں تھا, اور یہ چیز بھی رحمت میں آتی ہے اور ربوبیت میں آتی ہے. یہ پروردگار, یہ رب جو تمام جہانوں کا رب ہے, جس طرح رب العالمین ہے اس طرح سے رحمت للعالمین ہے. میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ بدنی جسمانی جس کو ہم کہتے ہیں حالت کو دنیا کے اندر اچھی حالت میں قائم رکھنے کے لیے, اسی طرح سے ہماری دماغی حالت کو اچھے طور پہ قائم رکھنے کے لیے خدا نے جو انتظامات کیے ہیں ایسا ہی اس نے ہماری روحانی ترقی کے لیے بھی انتظام کیا ہے, اور روحانی ترقی کے لیے جو انتظام ہے یہ بھی خدا کی ربوبیت میں اور رحمت میں شامل ہے. اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ تم دعا مانگا کرو, ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار برحمتک یا ارحم الراحمین. اے ہمارے پالنے والے, ہم کو عطا کر. عطا کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم جس چیز کے لیے کوئی عمل نہیں کرتے پھر بھی ہم کو بخشش دے وے, ہمارے توفیق کے علاوہ ہم کو کچھ دے وے, وہ خدا کی عطا میں شامل ہے. اسی چیز کو ہم بخشش کہتے ہیں. میں نے کوئی عمل نہیں کیا ہے مگر خدا نے مجھے کوئی بخشش دی تو یہ اس کی عطا ہے. ربنا آتینا فی الدنیا, اس دنیا کے اندر اے ہمارے پالنے والے ہم کو عطا کر, حسنات نیکیاں بھلائیاں اچھائیاں خوبیاں. یہ لفظ حسنا جو ہے, کسی آدمی کا نام اگر حسن ہے تو حسن کا مطلب نیک, لیکن حسن کا مطلب وہ چیز ہے کہ جس سے سکھ ملے, جس سے خوشی ملے, جس سے دل کو تازگی ملے, تو یہ حسنا میں آتا ہے. حسنا ہے نیکیاں بھلائیاں, کھانے میں, کپڑے میں, نیند میں, آرام میں, روزگار میں, ہماری زندگی کے ہر شعبے کے اندر ہم کو بھلائی ملے, نیکی ملے, اچھائی ملے, اور ہماری عادتوں کے اندر اچھائیاں بھلائیاں آویں, یہ حسنا ہے. ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ, اور ہم کو اسی طرح سے آخرت میں بھی بھلائی دے, اور وہ آخرت کی بھلائی کا تعلق اس دنیا کے ساتھ ہے. یہاں اگر ہم بھلائی کریں گے تو وہاں ہم کو بھلائی ملے, یہاں اگر ہم نے عبادت کی تو اس کا عوض ہم کو ادھر بھی ملے گا, وہاں آخرت میں بھی ملے گا. وقنا عذاب النار, اور ہم کو آگ سے بچا, یا رحم الرحمین, اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے, اے تمام رحم کرنے والوں سے اعلی رحیم, ہماری اس دعا کو قبول کر. کیسی اچھی دعا ہے یہ, ہر روز مانگا کرو. اس دعا کو سیکھو اور اپنے بچوں کو سکھایا کرو, کم از کم ایک دفعہ صبح کے وقت اٹھنے کے بعد اس دعا کو ضرور مانگا کرو. ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار برحمتک یا ارحم الراحمین. ہم کو آگ سے بچانا, یہاں دوزخ کا نام نہیں لیا, اور یہاں آگ کا مطلب دوزخ ہی نہیں ہے کہ جو بعض طور پہ ہم سمجھتے ہیں, حسد, بغض و کینہ, دشمنی, غصہ, اور ہر وہ شے کہ جو نقصان دہ ہے وہ آگ میں آتی ہے. دل کی آگ, دل کا غصہ, دل کی گرمی, دل کی انسان کے بدن کے اندر جو حرارت ہوتی ہے وہ اتنی بڑھ جاتی ہے کہ ہمارا دماغ خراب ہو جاتا ہے, عقل بند ہو جاتی ہے, شیطانیت پکڑ لیتی ہے,
اور انسان غصے میں آ کے آپے سے باہر ہو جاتا ہے اور وہ کام کر دیتا ہے کہ جس سے دوسروں کا نقصان ہوتا ہے، خود کو بھی نقصان ہوتا ہے اور پشیمانی ہوتی ہے۔ یہ تمام چیزیں آگ میں ہیں۔ بعض آدمیوں کو غصہ آتا ہے تو چیزیں اٹھا کے توڑ پھوڑتے ہیں۔ حسد ایک ایسی آگ ہے کہ جو انسان کے دل کو جلاتی رہتی ہے۔ بغض و کینہ بھی ایک ایسی عادت ہے کہ جو انسان کے دل و دماغ کے سکون کو برباد کر دیتی ہے۔ یہ تمام چیزیں نار میں آتی ہیں۔ وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، ہم کو آگ کے عذاب سے بچانا۔ یہ تمام چیزیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں، یہ اس پروردگار کی رحمت میں شامل ہے، یہ ربوبیت میں شامل ہے، اور ان سے ہم کو بے حساب فائدے ملتے ہیں۔ اللہ نے اپنی رحمت کو انسان بنا کے دنیا کے اندر بھیجا اور اس کا نام رکھا محمد مصطفیٰ رحمت للعالمین۔ پیر حسن کبیر دین کہتے ہیں، صاحب تیرا کرم جو ہو گئے۔ اے میرے صاحب، کہتے ہیں ہم جس کی صحبت میں بیٹھے، جس کی صحبت میں ہم بیٹھے ہوں گے اور وہ بڑا ہے سیٹھ کی طرح، اس کو ہم صاحب کہتے ہیں، اور جو اس کی صحبت میں بیٹھتے ہیں اس کو مصاحب کہتے ہیں۔ ہمارا صاحب حضر امام ہے، خدا بھی ہمارا صاحب ہے، اور اللہ نے رسول اللہ کے لیے بھی صاحب کا لفظ یوز کیا ہے قرآن پاک میں کہ تمہارا جو صاحب ہے وہ کوئی دیوانہ نہیں، صاحب تیرا کرم ہوئے، فضل ہوئے۔ میں گنہگار بندہ ہوں، دوساری ہوں۔ دوساری کہتے ہیں دنیا بھی رکھتا ہوں، دین بھی رکھتا ہوں، میں اس طرف بھی جھک جاتا ہوں، میں اس طرف بھی جھک جاتا ہوں، میں کبھی کبھی بدیوں میں پھسل جاتا ہوں اور کبھی کبھی نیکیوں میں کھینچا جاتا ہوں۔ اس کو کہتے ہیں دوساری، یعنی دوغلا، جس میں ڈوالٹی ہو گئے۔ اے مولا، میری یہ کمزوری ہے کہ میں دوساری ہوں، لالچ میں یا غرض میں میں پھسل جاتا ہوں، دنیا کے اندر غلطان ہو جاتا ہوں، تیری رحمت تیرا فضل چاہتا ہوں تاکہ میں بدیوں سے بچوں۔ یہ جو دعا میں نے آپ کو قرآن شریف کی سکھائی یا کہی، میں نے آپ کو تو پتا ہوگا، وہ اس پاٹھ کے ساتھ ملتی ہے۔ ہم بندہ دوساری ہیں، میاں کرو تو چھوٹی ہیں۔ میاں کہتے ہیں، ماں کی ممتا کو میاں کہتے ہیں۔ کتنا بھی عظیم نقصان کیا ہوئے بچے نے یا گناہ کیا ہوئے، اگر اس کو باپ یا کوئی حاکم سزا دینا چاہتا ہے تو ماں بے چین ہو جاتی۔ گھر کے اندر اگر باپ بچے کو کوئی سزا دینی چاہتا ہے تو ماں درمیان میں آ جاتی ہے۔ کتنا بھی بد کام کیا جائے، اگر ماں کے پاس جا کے رو پڑا ہے تو ماں کی ممتا بے چین ہو جاتی۔ یہ جو ماں کی ممتا ہے اس کو میاں کہتے ہیں، اور یہ جو میاں ہے یہ رحمت للعالمین کا ایکشن ہے، یہ خدا کی رحمت ہے۔ میاں کرو تو چھوٹی، ماں جیسی بخش دینے والی جو قوت تو نے پیدا کی ہے یا مولا، وہ تو کر تاکہ میں اپنے گناہوں اور اپنی غلطیوں سے چھوٹ سکوں۔ ہر ایکشن کا ایک ری ایکشن ہے، ہر عمل کا ایک رد عمل ہے، چاہے وہ نیک ہو چاہے وہ بد ہو۔ تو نیک عمل کا جو رد عمل ہے وہ بھلا اور نیک ہوتا ہے، بد عمل کا رد عمل نقصان دہ ہوتا ہے۔ یہی چیز ثواب اور گناہ ہے۔ ہر وہ چیز کے جس میں ہماری جسمانی، دماغی، روحانی یا کوئی اقتصادی یا اور کوئی بھلائی ہے، وہ ثواب میں آتی ہے، اور ہر وہ شائع کے جو اس کے خلاف ہے وہ گناہ میں آتی ہے۔ گناہ اور ثواب، یہ دو چیزیں بھی ہمیں سمجھنی چاہیے۔ تو میری عرض یہ تھی کہ پھر کہتے ہیں کہ یا مولا، ماں جیسی ممتا اور محبت سے میرے گناہوں کو بخش دے، کیونکہ میں دنیا میں بھی ہوں، دین میں بھی ہوں، میں پھسل جاتا ہوں، میرے اندر تقویت استقامت نہیں ہے، میں کسی چیز کے اوپر جم کے ٹھہر نہیں سکتا، کمزور ہوں، میری اس ضعیفی کو تو بخش دے، کیونکہ تو ستار ہے، غفار ہے۔ ستار کہتے ہیں ہماری غلطیوں کو چھپانے والا، غفار کہتے ہیں کسی چیز کو ڈھانک دینے والا۔ ستار ہے، غفار ہے، ہماری غلطیوں کو چھپا دے، اور خدا تعالیٰ نے ایسا انتظام کیا ہے کہ ہم بہت سی غلطیاں کرتے ہیں کہ جو دوسروں کو معلوم نہیں ہوتی، یہ اس کی ستاری میں آتا ہے، وہ رحم کر کے بخش دیتا ہے۔ بعض دفعہ بچے چھوٹے چھوٹے شرارت کرتے ہیں، ماں یا باپ بیٹھے دیکھ رہے ہیں اور بچے شرارت کرتے ہیں، ان کو دیکھتے ہیں مگر اس میں دخل نہیں دیتے، جب تک کہ بچہ کوئی نقصان کرنے کے لائق نہیں آتا۔ یعنی بچہ کھیلتے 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 کوئی چھری ڈھونڈ لایا
تو باپ یا ماں فوراً دوڑ کے اس کے ہاتھ کو پکڑ لیں گے تاکہ وہ چھری سے اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچائے. اگر کوئی بچہ کتنی بھی ضد کرے کوئلوں کو پکڑنے کے لیے, جلتے ہوئے آگ کے کوئلوں کو پکڑنے کے لیے, ماں اور باپ اس کی اس ضد کو کبھی پورا نہیں کرنے دیں گے. خدا تعالیٰ نہایت رحیم بخش دینے والا, شفیق و مہربان, رحیم و کریم ہے, رحمت للعالمین کو اس نے دنیا میں ہمارے اوپر رحمت کرنے کے لیے بھیجا ہے. ہماری جسمانی حالتیں ہمارے دماغ کے اوپر اثر کرتی ہیں. اگر ایک انسان بہت ہی تھکا ہوا ہے اور اس وقت آپ اس کو کہو کہ چلو ہم بیٹھ کے کچھ حساب کر لیں پیسے کی لین دین کا, تو کہے گا دوست چھوڑ دو ناوی, میں بہت تھکا ہوا ہوں. اس کی دماغی حالت اس کی جسمانی حالت کے اوپر دار و مدار رکھتی ہے. چاہے اس میں اس کو فائدہ بھی ہوتا ہو, لیکن اس کی جسم کی سخت تھکاوٹ نے اس کے دماغ کو کمزور کر دیا ہے. وہ آرام کر لے وے, سستا لے وے, ٹھیک ہو جائے گا. یہ چیز ظاہر کرتی ہے کہ انسان کا جسم یا اس کی جسمانی حالت اس کے خیالات کے اوپر, اس کے دماغ کے اوپر اثر کرتے ہیں, اور بلا شک یہ اثر ہوتا ہے. اسی طرح سے ہماری جو دماغی حالت ہے اس کا اثر ہماری روح پہ ہوتا ہے. ایک انسان لالچی ہے, اس کو پیسے کی محبت ہے, اس لالچ نے اس کو دماغ کو معروف کر دیا ہے, لالچ نے اس کے دماغی توازن کو خراب کر دیا ہے. وہ اچھائی برائی کو سمجھنے کی بجائے لالچ کی وجہ سے اس طرف جائے گا جہاں سے اس کو پیسہ ملے. لالچ ہمارے اندر ایک نفسانی بیماری ہے. ایسی بعض دماغی بیماریاں ہیں کہ جن کی وجہ سے ہم اپنی روحانی حالت کو خراب کر لیتے ہیں. یہ جو دماغی بیماریاں ہوتی ہیں ان کے لیے ہمارے پیروں نے, ہمارے اماموں نے ہمیں بہت کچھ کہا ہے. قرآن شریف نے تو جتنا زور تقویٰ کے اوپر دیا ہے اتنا زور خدا تعالیٰ نے عبادت کے لیے بھی نہیں. اور اگر سچ پوچھو تو تقویٰ جو ہے وہ بذات خود خدا کی عبادت میں شامل ہے. ایک آدمی روز کی نمازیں 50 پڑھتا ہے, 5 نہیں, 1 نہیں, 50 نمازیں پڑھتا ہے, ہر وقت تسبیح لے کے وہ بیٹھا ہوا ہے, لیکن یہ اس کا عمل اگر بیرونی ہے صرف دکھانے کے لیے, جیسے کہ بعض دفعہ لوگ کرتے ہیں کہ لوگوں کو کھینچنے کے لیے وہ بڑے پرہیزگار نظر آنا چاہتے ہیں, تو ان کے دل کے اندر حالت اور ہے, ظاہر کی حالت اور ہے. ظاہر و باطن میں فرق آنے کی وجہ سے ان کے دل کے اندر سیاہی ہے, دل میں گناہ کا خیال ہے, مگر لوگوں کو بتانے کے لیے وہ ایسا عمل کرتے ہیں کہ لوگ ان کو اچھا سمجھیں. مولانا امام جعفر صادق کی ایک بات آپ کو سناؤں. آپ کو یہ پتہ ہوگا کہ حضرت مولانا امام جعفر صادق اسلام کے اندر پہلے شخص تھے, امام تھے, آل رسول تھے, اور رسول اکرم کی وفات کے تقریباً 100-125 سال کے بعد اس امام نے, اس عظیم شخصیت نے سب سے پہلے دنیا کی یونیورسٹی قائم کی. مدینے کے اندر حضور نے پہلے ایک اسکول بنایا, اور اسکول اس طرح سے شروع کیا کہ صبح کی عبادت کے بعد مولا مسجد میں بیٹھے رہتے تھے, کچھ لوگ آ کے سوال پوچھا کرتے تھے, حضور جواب دیتے تھے. یہ سلسلہ بڑا ہو گیا تو حضور مسجد چھوڑ کے مسجد کے باہر بیٹھا کرتے تھے. بہت سے لوگ آتے تھے, غیر مسلمان بھی آتے تھے. بڑھتے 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 پھر آخر میں سرکار جعفر صادق علیہ السلام نے جمعے کی نماز کے بعد اس کا سلسلہ شروع کیا. بے حساب لوگ آتے تھے. پھر آپ نے ایک چھوٹا مدرسہ بنایا جو بعد میں کالج بن گیا, یونیورسٹی بن گئی. بڑے بڑے عالم اس میں سے نکلے. مسئلے مسائل حل ہوتے تھے, عبادات کے طریقے سکھائے جاتے تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بہت بڑے صوفی جن کے لیے بڑی کتابوں میں صفت ہوتی ہے, وہ صوفی سفیان تھوری, سفیان تھوری یا سوری بھی کہتے ہیں, کیونکہ عربی زبان کا جو لفظ سے ہے وہ تھ سے بھی استعمال کیا جاتا ہے. سفیان تھوری بہت بڑے صوفی تھے, مگر امام کو پسند نہیں کرتے تھے. اس کے دل کے اندر خود کی بڑائی تھی. بڑی کتابوں میں اس کا نام ہے. ایک دن عثمان تھوری پھٹا ہوا جبہ پہن کے تسبیحات میں مولا کی اس محفل میں بیٹھے تھے, اور مولا اس دن سلک کا جبہ پہن کے آئے تھے. چوغا پہنا ہوا تھا مولا نے, وہ سلک کا تھا, ریشم کا تھا.
یعنی ریشم کے اندر امانت ظاہر ہوتی ہے، امیری ظاہر ہوتی ہے، مالدار اور راجے بادشاہ ایسا کرتے ہیں، اور یہ چیز جو عبادت ہے یا روحانیت ہے اہل صوفیہ کی نظر میں اچھی نہیں، کیونکہ اہل صوفیہ جو ہیں وہ دنیا سے بے نیاز ہوتے ہیں. عثمان کیا سفیان ثوری نے دیکھا کہ آج میں مولا کے اوپر تنقید کروں گا. محفل ختم ہو گئی، کچھ لوگ کھڑے تھے تو نزدیک آ کے مولا کو کہتا ہے، یا حضرت آج تو آپ نے ریشم کا چوغا پہنا ہوا ہے. مولا فرمایا، ہاں مجھ کو میرے کسی چاہنے والے نے یہ تحفہ دیا اور عرض کی کہ یا مولا ضرور پہنیے، تو میں نے یہ پہنا ہے. یوں کر کے چوغا حضور نے کھولا تو اندر پھٹی ہوئی قمیص تھی اور بہت پرانی ازار تھی، اس کا منہ ذرا نیچے گر گیا. مولا جلدی سے دو قدم آگے جا کے اس کے چوغے کو کھولا تو اندر ریشم کی قمیص پہنی ہوئی اور باہر اس نے پھٹا ہوا معمولی سا چوغا پہنا ہوا تھا. دیکھا تفاوت آپ نے. اے سفیان، ظاہر باطن کو ایک کرو. یہی چیز ہمارے اسماعیلی مذہب کی بنیاد ہے. ہم باطنیہ ہیں، اسماعیلی مذہب کا نام ہی باطنی مذہب ہے، اور باطن اس کو کہتے ہیں کہ جو اندر چھپا ہوا ہے. لیکن یاد رکھے دیندارو، ہر ظاہر کا ایک باطن ہے. جو چیز ہمیں نظر آتی ہے اس کا کچھ باطن ہے، لیکن ہر باطن کا ظاہر نہیں. بعض ایسے باطن ہیں کہ جس کی چیزیں ظاہر ہیں، لیکن بہت سی ایسی چیزیں باطن میں ہیں کہ جو ظاہر میں نہیں آئیں. ہماری روح کو دیکھ لو، ہماری روح جو ہے وہ باطن میں ہے. آنکھ نہیں دیکھ سکتی اس کو، کان اس کو سن نہیں سکتے، دماغ اس کو محسوس بھی نہیں کر سکتا، لیکن خدا نے اس کا طریقہ بتایا ہے کہ اگر سچ مچ تم روح کو سمجھنا چاہتے ہو تو یہ طریقہ یہ ہے. اس طریقے کو ہم باطنی عبادت کہتے ہیں، ریاضت کہتے ہیں، ذکر الہی کہتے ہیں، محبت الہی کہتے ہیں. یہ عشق الہی جو ہے یہ انسان کو اس لائق بنا دیتا ہے کہ وہ اس چھپی ہوئی چیز کو، خدا کا جو نور ہے وہ ظاہر بھی ہے باطن بھی ہے، مگر خدا کے باطن کو سمجھنے کے لیے ظاہر کی کوئی چیز کام نہیں کرتی. رسول اکرم کے زمانے سے، کل میں نے جو واعظ کے اندر کہا کہ ایسے لوگ تھے کہ جو لوگ اپنی اندرونی حالت کو جاننا چاہتے تھے، جو لوگ رسول کے پاس آ کے کہتے تھے، یا نبی کریم یہ جو چیزیں آپ نے ہمیں عبادات ظاہر میں سکھائی، اس کے علاوہ بھی مذہب کے اندر جو گہری چیزیں ہیں وہ ہمیں سکھائیے. اور حضور اس گہری چیزوں کو سکھاتے تھے. ظاہر کی چیزیں باطن پہ اثر کرتی ہیں، باطن کا اثر ظاہر پہ ہوتا ہے. ایک آدمی جو بدماش ہے، جس کا باطن خراب ہے، آپ اس کے چہرے کی طرف دیکھو تو اس چہرے کے اندر اس کے نشانات ہوتے ہیں. بدماش آدمی کے چہرے پہ نشانات ہوتے ہیں. وہ کتنا بھی خوبصورت انسان ہوگا، مگر اس کی خوبصورتی کے اندر بھی ایک قسم کی سیاہی کی جھلک ہوگی کہ جو اس کے باطن کی سیاہی کو، اس کی بدماشی کو، اس کے بد اعمال کو ظاہر کرتی ہے. اس کی آنکھیں، اس کی زبان، اس کے خیالات اس کے چہرے سے ظاہر ہوں گے. اگر ایک عابد ہے، پرہیزگار ہے، سچا ہے، اچھا ہے، نیک ہے، بیوقوف ہے، پڑھا لکھا نہیں، جاہل ہے، پھر بھی آپ دیکھو گے تو اس کے چہرے کے اوپر ایک سکون اور تسکین ہوگی. اگر وہ کالے رنگ کا بھی ہوگا تو اس کی کالے رنگ کے پیچھے بھی کچھ خوبصورتی ہوگی. باطن ظاہر ہوتا ہے. خدا تعالی نے جو اعمال کے اوپر فرمان کیے، رسول اکرم کی احادیث کے اندر اور فرامین کے اندر جو نیک اعمال کے فرامین ہیں، ہمارے اماموں، ہمارے پیروں، ہمارے دائیوں نے، ہمارے عالموں نے اس بات کے اوپر بہت زور دیا کہ اعمال اگر نیک ہیں تو یہ روحانیت کی بنیاد ہے. سچ پوچھو تو نیک اعمال ہی سب کچھ ہے. نیک اعمال خدا کو نزدیک کرتے ہیں. نیک اعمال سے انسان کو جو تمانیت اور تسکین ہوتی ہے، اس کے دل کی جو خوشی ہوتی ہے، اس کی دنیا میں کوئی قیمت نہیں ہو سکتی. ایسے لوگوں کے سامنے اگر ایک بادشاہی رکھ دو تو اس بادشاہی کی بھی پرواہ نہیں کریں گے، بلکہ بہت سے بادشاہوں نے جب اندرونی تسکین کا ذریعہ پا لیا، انہوں نے بادشاہی چھوڑ دی. ابو بن آدم، جس کو ہم ابراہیم ابن آدم کہتے ہیں،
وہ بلخ کا بادشاہ تھا. چند دوستوں کی صوفیہ کرام کی صحبت میں ایسا آ گیا کہ اس نے بلخ کی بادشاہی چھوڑ دی, فقیر بن گیا. اور اس فقیری میں جو اس کو لذت اور بادشاہی ملی وہ بلخ کی بادشاہی میں نہ تھی. ہماری روحانیت کا جو عمل ہے وہ نیک اعمال سے شروع ہوتا ہے, اور نیک اعمال کی بنیاد بچپن سے شروع ہوتی ہے, اور اس میں سب سے پہلا ہاتھ ماں کا ہوتا ہے. ماں کا سب سے پہلا ہاتھ ہے. کیوں؟ کہ ماں خدا تعالی کی رحمت کا ایک سیمپل ہے. جس طرح وہ رحمت للعالمین ہے, اس طرح ہر ایک انسان کے لیے اس کی ماں خدا کی رحمت ہے. ایک دفعہ میں ٹی وی دیکھ رہا تھا, اور اس ٹی وی کے اندر نیچر یعنی قدرت کے مشاغل ہوتے تھے. پولر بیئر سفید رنگ کا ریچھ ہوتا ہے کینیڈا کے نارتھ میں, شمال میں, اور وہ برف میں ہی رہتا ہے. تو اس ٹی وی کے پروگرام میں کس طرح سے ایک ریچھ ماں کو بچہ ہوا اور وہ اس بچے کو کس طرح سے ٹریننگ دیتی ہے, اس کا یہ پروگرام تھا. ہارڈلی یعنی مشکل سے کچھ ڈھائی یا تین مہینے کا بچہ ہے. اب ماں اس کو پانی میں تیرنا سکھانے لگی. برف ہی برف ہے اور پانی بھی یخ ہے. ماں پانی میں چلی گئی تو بچہ بھی اس کے پیچھے پانی میں گیا. اب ماں ترنے لگی تو اس نے ماں کی نقل کی اور ترنے لگا, لیکن جب یہ ڈوب جاوے تو ماں نیچے ہاتھ رکھ لے. میرے دل پہ بڑا اثر ہوا. پھر جب وہ باہر نکلی تو جگہ ذرا اونچی تھی, باہر نکل نہ سکے. کھڑی رہی مگر دیکھا کہ اب نہیں نکل سکتا, تھک گیا ہے, تو نیچے ہاتھ رکھ کے اس کو اٹھا لیا. دیکھو اس میں خدا کی رحمت شامل ہے. ایک جانور ہے ریچھ, اس میں انسان جیسی عقل نہیں, لیکن خدا نے ماں کی ممتا اس میں ڈال رکھی ہے. اگر بچہ ڈوبنے لگتا ہے تو نیچے ہاتھ رکھ دیتی ہے, پانی سے نکل نہیں سکتا تو نیچے ہاتھ رکھ دیتی ہے. اللہ تعالیٰ تو نہایت ہی رحیم ہے, اس کی رحمت کا کوئی حساب نہیں. ہم جب گناہ کر کے پشیمان ہوتے ہیں تو اس کی رحمت ہل جاتی ہے, ہمارے گناہ کو ڈھانپ لیتی ہے, ہماری غلطیوں کو معاف کر دیتی ہے. پشیمان ہونا خدا کی عبادت میں سے ایک عبادت ہے. گناہ کرنے کے بعد اگر انسان کو یہ سمجھ آ جائے کہ میں نے گناہ کیا ہے اور وہ سچ مچ پشیمان ہو رہا ہے تو خدا اس کو بخش دیتا ہے, کیونکہ خدا کی رحمت حرکت میں آ جاتی. پشیمانی, اپنے گناہوں اور غلطیوں کی پشیمانی, یہ عبادت کے اصولوں میں ایک پہلا اصول. اور جو انسان پشیمان ہوتا ہے پھر وہی گناہ دوبارہ نہیں کرتا. ایک گناہ کر کے پشیمان ہو کے خدا سے وعدہ کرے اور دوسری دفعہ وہ گناہ نہ کرے, اس کو عربی زبان میں توبہ کہتے ہیں. توبہ کا مطلب ہے کسی چیز سے ہٹ جانا جو بری ہے, اور دوبارہ اس کو ریپیٹ نہ کیا جائے. لیکن اگر ایک انسان نے گناہ کیا اور وہ پشیمان ہوا اور پھر دوبارہ اس نے وہی گناہ کیا, تو وہ پشیمانی غلط تھی, وہ پشیمانی جھوٹی تھی, اور وہ توبہ نہیں تھی. توبہ انسان کو اندر پالش کر دیتی ہے. توبہ جو ہے خدا کو قریب لے آتی ہے. توبو, ایسی توبہ کرو. توبہ تو نسو, جیسی تم توبہ کرو ایسی. توبو اللہ توبہ تو نسو, اللہ کے حضور میں ایسی توبہ کرو کہ جیسی نسو نے توبہ کی. نسو رسول اکرم سے پہلے ہوا, خوبصورت آدمی تھا. اس کی شکل ایسی نازک تھی کہ جب وہ عورت کے کپڑے پہنتا تھا تو عورت لگتا تھا. اس نے اپنی اس خوبی یا کمزوری, کچھ بھی کہہ لو, غلط مطلب لیا. عورت کے کپڑے پہن کے بادشاہ کے حرم میں داخل ہو گیا نوکری کے لیے, اور اس کو وہاں زنا کرنے کا موقع ملتا رہا. عورت کے کپڑے پہن کے عورتوں میں نوکری کر کے وہ گناہ کرتا رہا. ایک دفعہ ملکہ کا ہار چوری ہو گیا. بادشاہ نے حکم دیا تمام عورتوں کو اکٹھا کرو, لائن میں کھڑا کر کے ان کی تلاشی لو, اور جس کے قبضے میں سے یہ نکل آئے اس کو قتل کر دو. نسو کو بھی کھڑا کیا گیا. نسو نے چوری نہیں کی تھی, لیکن یہ لرزنے لگا, اتنا گھبرا گیا. کہتا ہے اے اللہ, آج تو مجھے بچا لے, میں ساری زندگی گناہ نہیں کروں گا. تلاشی لینے والی جو عورت تھی پولیس کی طرف سے, وہ تلاشی لیتے لیتے قریب آ رہی تھی. جوں جوں وہ قریب آ رہی تھی, اس نے ہار چوری نہیں کیا تھا,
लेकिन इसको क्या था कि जब वो औरत मेरी तलाशी लेगी और उसको अगर ये पता लग गया कि मैं मर्द हूँ औरत नहीं, तो वो तो वही मुझको मार डालेगी। हुआ ये कि दो तीन औरतों से पहले हार निकल आया और बाकी छूट गई। नुसु फौरन भाग गया और सारी जिंदगी उसके बाद नहायत ही इबादत और नेकी से गुजारी। खुदा ने कुरान पाक में अपने कलाम में उसका जिक्र किया, तुबू इलल्लाह तौबतुन नुसू। ऐसी तुम तौबा करो अल्लाह के हुजूर में कि जैसी नुसू ने तौबा की। तौबा का मतलब ये है, हम ज़ईफ हैं, कमजोर हैं, हमारे अंदर बहुत सी ऐसी बातें हैं कि जिनकी वजह से हम बुराइयों में चले जाते हैं, लालच में पड़ जाते हैं और हम अपने फराइज को भूल जाते हैं। वो रहीम व करीम खुदावंद आलमीन हमको तलकीन देता है। खुदा ने अपने ऊपर ये चीज लाजिम कर रखी है कि वो रहम करेगा, और रहम के अंदर ये एक चीज है कि खुदा लोगों को हिदायत करता रहे, कारण के हिदायत जो है वो उसकी रहमत है। किसी न किसी तरीके से खुदा हर इंसान को कुछ न कुछ इल्म और हिदायत देता रहता है। अगर बाप ने नहीं कहा, माँ कहेगी, माँ ने नहीं कहा, बड़ा भाई कहेगा, वो नहीं कहेगा, कोई बुजुर्ग कहेगा, कोई मौलवी कहेगा, कोई मिशनरी कहेगा, कोई पंडित कहेगा। उनके जमाने में नबी थे तो नबी कहा करते थे, मगर खुदा ने अपनी हिदायत का सिलसिला जारी रखा है, ता कयामत जारी रहेगा। और इस तरह जब खुदा के हुजूर में हम जाएंगे, हम खुदा को कभी नहीं कह सकेंगे कि या खुदाया मुझे पता नहीं था। खुदा कहेगा, मैंने तेरे बाप की मारिफत, दादा की मारिफत, तेरे उस्ताद की मारिफत, किसी बुजुर्ग की मारिफत, खुदा उसको याद कराएगा, तुझको ये हिदायत की गई थी कि झूठ न बोलना, चोरी न करना, गुनाह न करना। कोई इंसान छूट नहीं सकेगा। हमारे चौगड़िया में सुबह के 24 चौगड़िए पीरों ने लिखे, शाम के 5 चौगड़िए हैं। शाम के चौगड़िए में जो सुबह भी बोला जाता है, इस सदर दिन कहते हैं, यारा मत्ता कोई आखे तिस दिन वीराता मुझियो मुत्ता सैया न सो। ऐ दोस्तों, उस दिन हिसाब किताब के दिन तुम कह नहीं सकोगे कि मैंने ये चीज नहीं सुनी थी, क्योंकि खुदा इंतजाम करता है इस चीज का कि हर बशर को हिदायत पहुंचे, ये उसकी रहमत है। अगर हिदायत सुनने के बाद भी इंसान के कल्ब की जो सख्ती है वो नरम नहीं होती, यानी वो गुनाह नहीं छोड़ता, तो फिर खुदा उसको सजा देता है। वाइज ये कह रहा था अल्लाह खुदा, वाइज ये कह रहा था कि अल्लाह करीम है, बख्शेगा सब गुनाह, गफूर रहीम है। सुनकर कहा ये मैंने, अधूरा न कर बयां, उसका अजाब भी तो अजाब अलीम है। कोई एक वाज फरमाते थे कि खुदा बहुत गफूर रहीम है, गुनाहों को बख्श देगा, लेकिन वो शायर कहता है, मैंने मौलवी को कहा, वाइज को कहा कि अधूरा बयान न करो, खुदा का अजाब भी बड़ा अजाब है, दुख देने वाला अजाब है। यानी खुदा रहीम है, जब्बारों का हार भी है, वो सजा देने वाला भी है, लेकिन उसने कहा है मैंने अपने ऊपर रहमत लाजिम कर रखी है। अगर जरा सा भी हमको ये ख्याल आ जाए, ओह मेरे से गुनाह हो गया, तो खुदा की रहमत हमको बख्श देती है। ये चीज इंसान के दिमाग में आती है, बदन पे असर करती है, दुनियावी जिंदगी पे असर करती है, और हमारी रूहानी हालत के ऊपर असर करती है। अब मैं थोड़ा सा रूहानी हालत का जिक्र करना चाहता हूँ। मोमिनीन, हमारी जो रूह है वो खुदा के हुक्म से है। रूह का जो रहना है, मकाम है, वो हमारे दिमाग के अंदर जहाँ अक्ल रहती है वहाँ रूह का मकाम है। रूह एक शरारे की तरह है, खुदा के नूर का एक अक्स है। ये चीज हमारे अंदर अक्ल को पैदा करती है, अक्ल को गाइड करती है, और खुदा की समझ देने के लिए हमारी रूह हमें मदद करती है। एक दिन आएगा ये हमारा बदन जमीन के अंदर चला जाएगा और रूह बाहर निकल जाएगी। अगर हमने रूह को समझने के लिए अपनी जिंदगी में कोशिश की, तो हमारी जो अक्ल है वो रूह के साथ शामिल हो जाएगी, मिल जाएगी।
اور عقل اور روح ایک ہو جانے سے، کیونکہ عقل خود خدا کی صفت میں سے ہے، عقل خدا سے ہے، جس طرح روح خدا سے ہے ایسا ہی عقل ہے. عقل جس کو ہم انٹیلیجنس کہتے ہیں وہ روح کے ساتھ ایک ہو جاتی ہے. عقل کے اندر کام کرنے کے لیے، نئی چیزیں ڈھونڈنے کے لیے خدا نے طاقت رکھی ہے، اور روح کے اندر خدا نے محبت رکھی ہے. محبت روحانی چیز ہے، محبت پیدا نہیں ہوتی، خدا کی بخشش ہے. کسی نے محبت نہیں کی، ہم کسی کو کہیں کہ تم محبت کرو تو وہ محبت اس طرح سے نہیں ہوتی، لیکن بعض ایسے اعمال ہیں کہ اس میں سے محبت پیدا ہوتی ہے. ہم کسی کو کہیں سو جاؤ تو ہمارے کہنے سے وہ سو نہیں سکتا، مگر اگر وہ آدمی لیٹ جائے، آنکھیں بند کر لے تو بہت دیر تک سوچتے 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 اس کا دماغ آہستہ آہستہ سو جائے گا. بالکل اسی طرح سے ہم دنیا میں بعض اعمال ایسے کرتے ہیں کہ پہلے ہم، مثال کے طور پہ کوئی شخص ہم کو ملتا ہے، ایک دوسرے کو بلاتے ہیں، تمہارا نام کیا ہے، میرا نام یہ ہے، دوستی ہوتی ہے، چلو تھوڑی چائے پئیں گے، ساتھ کھانا کھائیں گے. یہ دوستی بڑھتے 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 گہری ہوتی جاتی ہے. اگر یہ دوستی کسی بھی لالچ میں نہیں، خود غرضی پر نہیں، سچی اور حقیقی ہے، تو دو دوستوں کے درمیان آہستہ آہستہ دوستی بڑھتے بڑھتے محبت کی شکل لے لیتی ہے. یہ تو عشق مجازی ہے. عشق مجازی میں باپ بیٹے کی محبت ہے، میاں بیوی کی محبت ہے، ماں بچے کی محبت ہے. ہم جو آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، یہ مجازی یعنی دنیا میں انسان کی زندگی گزارنے کے لیے محبت کی ضرورت ہے، تاکہ سکون رہے، اطمینان رہے. مگر اس سے بڑھ کے ایک اور محبت ہے کہ جو پیدا کرنے والے اور مخلوق کے درمیان ہوتی ہے، جس کو ہم عشق حقیقی کہتے ہیں. نبی کریم فرماتے ہیں المجاز زینت الحقیقہ. دنیاوی محبت جو ہے وہ ہمارے واسطے ایک زینہ ہے، سیڑھی ہے، تاکہ ہم حقیقی محبت تک پہنچ سکیں. دنیاوی محبت، بہترین جو محبت ہے وہ ماں بچے کی محبت ہوتی ہے، کہ جس میں کوئی خود غرضی نہیں ہے. بچے کی خاطر ماں کتنی بھی محنت اٹھائے، پھر ماں اس کا بدلہ نہیں مانگتی. یہ محبت کہ جو دنیاوی محبت ہے، جب بڑھ جاتی ہے اور خدا کی مہربانی شامل ہو جائے، تو اس بندے کے دل میں خدا کی محبت پیدا ہوتی ہے، خدا کے متعلق سوچتا ہے. جیسے میں نے عرض کی آپ کو کہ اگر دو آدمی ایک دوسرے کو پہچان لیتے ہیں یا ملتے ہیں اور دوستی شروع ہوتی ہے، اسی طرح سے اللہ اللہ کرنے سے، خدا خدا کرنے سے، رب رب کرنے سے، وہاب کہنے سے، علی کہنے سے، کریم کہنے سے، کوئی بھی خدا پاک کے نام میں سے کسی نام کا ورد کرتے رہنے سے آہستہ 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 یہ چیز محبت بن جاتی ہے. اس کو کہتے ہیں ذکر الہی. اور ذکر الہی کا درجہ نماز و روزوں سے بہت اونچا ہے. ذکر الہی کا درجہ خدا کے نزدیک بہت بلند ہے. اللہ فرماتا ہے جو میرا ذکر کرتے ہیں، مجھے جو یاد کرتے ہیں، میں ان کو یاد کرتا ہوں. وہ کیسے بزرگ ہوں گے، اتنے خوش نصیب ہیں کہ جن کو خدا یاد کرتا ہوئے اپنے فرشتوں کے اندر. یہ ذکر الہی ہے. اور ذکر الہی پھر ایسا ہوتا ہے کہ پہلے تو ہم تھوڑا کرتے ہیں، پھر یہ بڑھتا جاتا ہے بڑھتا جاتا ہے. محبت ایک آگ کی شکل لے لیتی ہے، اور آگ ہر شے کو جلا کے اپنے جیسا بنا دیتی ہے. اسی لیے عشق کو آگ کہا گیا. خدا کی محبت بھی ایسی آگ ہے کہ جس کے اندر ماں سوا اللہ سب کچھ بھسم ہو جاتا، جل جاتا ہے. خدا کی محبت ہر شے کو برباد کر دیتی ہے، صرف خدا ہی خدا رہتا ہے. یہ چیز باطنی طریقے کی ہمارے اندر ہے. مسلمان بھول گئے ہیں آج ان چیزوں کو. مسلمانوں کے اندر ایسے بہت سے صوفیہ کرام ہیں، مگر عام مسلمان بس نماز پڑھ لیتا ہے، وہ سمجھتا ہے مسلمان ہو گیا. مجھے بہت افسوس ہے، میں 11 سال کے بعد پاکستان آیا، کراچی کی زندگی دیکھ کے، کراچی کے پیپر پڑھ کے، ریڈیو پہ نیوز سن کے، ٹی وی دیکھ کے، میرے دل میں ہوا اے مولا، یہ اسلامی ملک، اس میں کتنی بے ایمانی ہو رہی ہے، کتنی چوریاں ہو رہی ہیں، کتنے ڈاکے پڑے جا رہے ہیں، کتنا زنا ہو رہا ہے. پاکستان مسلمانوں کا ملک ہے،
मगर मुझे मुसलमानी किधर दिखी नहीं, दाढ़ी वाले, मूंछों वाले, पगड़ियों वाले, जब्बों वाले, तस्बीहों वाले, हर शख्स लालच के पीछे, पैसे के पीछे पड़ा है। अच्छे लोग हैं यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि अगर अच्छे लोग ना हो तो ये जमीन फना हो जाए। इबादत करने वाले नेक लोग हर कौम में होते हैं, ईसाइयों की हो, हर कौम के अंदर खुदा ने नेक इंसान रखे हैं। देखना यह है कि अच्छे लोग ज्यादा हैं या बुरे लोग ज्यादा हैं। सच्चा इस्लाम भुलाया गया है। तमाम इस्लामी फिरकों के अंदर हम इस्माइली अल्हम्दुलिल्लाह खुश नसीब हैं कि हमारे ऊपर नूर इलाही का साया डायरेक्टली बराए रास्त पड़ा हुआ है। नूर मौलाना शाह करीम सलवातुल्लाह अलैह, हमारे हाजिर इमाम अली नबी के जानशीन, खुदा का ये नूर हमारे दरमियान हमारी खुश नसीबी का बाइस है और इसी की रहमतों और दुआओं की वजह से। दिनदारो, आप इस वक्त ख्याल करो कि आपके इस इस्लामाबाद के अंदर, इस रावलपिंडी के अंदर, मुझे याद नहीं कि कितने, पता नहीं, लेकिन कम से कम 3-4 के 5 लाख की आबादी होगी। रात को 3 बजे उठ के कितने लोग होंगे कि जो इबादत के लिए अपना घर छोड़ के जमात खाने या मस्जिद में जाते हैं। सुबह की इबादत का ये चीज, ये सिलसिला रसूल अकरम से हमको सिखाया गया और इस्माइली मजहब में ये चीज बहुत आला दर्जे की है। यही वो चीज है कि जो इस्माइली मजहब का एसेंस है, ये रूह है हमारे मजहब की, कि सुबह की इबादत की जाए। अगर किसी के पास इसमें आजम नहीं है तो खुदा के बेहिसाब नाम है, किसी भी नाम का विर्द करो, आराम से बैठो, आंखें बंद करो, मुंह बंद करो, इस तरह बैठो कि कम से कम आधा घंटा बदनी हालत एक सा रहे। यूं नहीं कि 5-5, 10-10 मिनट के बाद हम पांव बदलाते रहें, आधा घंटा कम से कम, कम से कम 20 मिनट अपने ख्यालात को जमाओ और तमाम दुनियावी ख्यालात को छोड़ दो। अगर हमारे दुनियावी ख्यालात हमें परेशान कर रहे हैं सुबह की इबादत में, तो फिर सदरुद्दीन ने हमको एक तरीका बताया है और वो तरीका ये है कि अपनी सांस को रोक लो, सांस को रोक लो, फौरन तमाम ख्यालात बंद हो जाएंगे। उसी वक्त इमीडिएटली जब ख्यालात बंद हो जाएंगे और जो दिमाग है पुरसकून हो जाएगा, उस वक्त इसमें आजम को याद करो, खुदा के किसी भी नाम को या हजर इमाम ने जो इसमें दिया हुआ है उसको याद करो, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके ख्याल में गुम हो जाओगे, सांस खुद ब खुद शुरू हो जाएगी। अपना ख्याल सांस में नहीं रखना, उस इस्म के ऊपर रखना। अगर दोबारा थोड़ी देर के बाद ख्यालात परेशान हो गए, दुनियावी ख्याल आ रहे हैं, फिर सांस को रोक लो। जब भी आपको ख्यालात परेशान करें, आप सांस को रोक लो और इस्म को याद करो। इस तरह हर रोज की प्रैक्टिस करो। ये सुबह की इबादत 2-5-10 दिन की काम नहीं है, महीनों निकल जाएंगे, महीनों के बाद आपके ख्यालात 1 या 2 मिनट जम सकेंगे। ये खुश नसीबी है, अगर 1-2 मिनट भी अपने ख्यालात को जमा सकते हो, खुश नसीब। आहिस्ता आहिस्ता ये चीज बढ़ती जाएगी। सुबह की इबादत एक गुलाब के पौधे की तरह है, आपने नया पौधा लगाया तो फिर आप उसकी हिफाजत भी करते हैं, उसको पानी देते हैं, थोड़ा सा उसको खातर या कोई दवा देते हैं, उसकी हिफाजत करते हैं कि कोई जानवर उसको उखाड़ ना देवे, उसकी हिफाजत करते हैं कि कोई परिंदा उसको खींच ना लेवे, तब वो उगेगा। सुबह की इबादत ऐसा ही है, अगर हमने सुबह इबादत की और दिन को बदकाम किए, दिन को गुनाह किए, तो वो रात का लगाया हुआ पौधा वो कभी नहीं उगेगा। रात के पौधे के लिए हमारे नेक अमाल की सख्त जरूरत है। दुनिया का लालच, दुनिया की मोह ममता, बद नजरी, बद ख्याल, बुरे गीबत सुनना और गीबत करना, ये तमाम चीजें जो है ना, वो इबादत की दुश्मन है। नेक अमाल ही इबादत है, मगर नेक अमाल करके अगर जिक्र इलाही किया जाए तो उसका दिल मुनव्वर हो जाता है, उसमें नूर की रोशनी पैदा होती है, नूर अंदर है। मैं कभी कभी वाज़ों में एक मिसाल दिया करता हूँ कि एक टेबल लैंप ले लो, उसके अंदर 100 वाट का बल्ब चल रहा है, सारा कमरा रोशन है। एक काला कपड़ा उसके ऊपर डाल दो, रोशनी घट जाएगी, दूसरा काला कपड़ा डाल दो, रोशनी और भी घट जाएगी,
यूं काले कपड़े डालते रहो 40-50-100 कपड़े डाल दो, बिल्कुल अंधेरा हो जाएगा। अंदर बल्ब जल रहा है मगर बाहर अंधेरा है। वो बल्ब है वो हमारी रूह है, लैंप है वो हमारा दिमाग है जिसमें रूह रहती है, काले कपड़े हमारे गुनाह है जिसने उसको ढांक लिया है, अंदर रोशनी है। अब हम काला कपड़ा एक एक करके उठाते रहें तो स्याही घटती जाएगी, रोशनी बढ़ती जाएगी। हमारे बदकाम, हमारे गुनाह, हमारे खराब ख्यालात, हमारी उस अंदर की बत्ती को जो खुदा ने हमें बख्शीश दी हुई है, खुदा के इस नूर को, इस शमा को देखने के लिए उसने हमें तरीके बताए। जिक्र इलाही से ये काले पर्दे उतरते रहते हैं और रोशनी बढ़ती जाती है। साहिब तेरा करम होवे, ऐ मौला तेरा करम चाहिए, तेरी रहमत चाहिए, ताकि ये दो सारी बंदा तेरी रहमत से अच्छा बन सके। तू सत्तार व गफार है, मेरे ऊपर रहमत कर, मौला आपको सुखी आबाद करे, ईमान की सलामती देवे, हकीकती समझ देवे, गुनाहों से नाफरमानियों से बचावे, इबादत करने की तौफीक देवे, अपनी मोहब्बत में सरशार रखे, जिक्र इलाही का शौक देवे, नेक हालत देवे, जहर बातुन में नूर अता करे, शैतान के फरेब से बचने की ताकत देवे, गुनाहों से बचने की ताकत देवे, अपनी रहमतें बख्शीशें बरकतें देवे। मौलाना हज़रत इमाम आपके दिलों को रोशन करे, आपको नूरानी दीदार अता करे, आपकी नेक उम्मीदें पूरी करे। रब्बना आतेना फी दुनिया हसनतं वफी आखिरति हसनतं वक़िना अज़ाबन नार बरहमतका या रहमुर रहीम। आमीन। Kanamda, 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 didar.